سورة جمعة سورة نمبر 62 آیت نمبر 9 اور 10. اللہ باری تعالیٰ فرماتا ہے، اے ایمان والو، اے اہل ایمان، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، جب جمعہ کے دن نماز کے لیے پکارا جائے تو اللہ کی یاد کی طرف چل پڑو اور خرید و فروخت چھوڑ دو، یہ تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم جانو. پھر جب نماز پوری ہو جائے تو زمین میں پھیل جاؤ اور اللہ کا فضل تلاش کرو اور اللہ کو کثرت سے یاد کرو، اللہ کا ذکر کثرت سے کرو تاکہ تم فلاح پاؤ، تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. یہاں اللہ باری تعالیٰ مومنوں کو جمعہ کے دن اپنی عبادت کے لیے جمع ہونے کا حکم دے رہا ہے. جیسے کہ ساتھ میں صحیح سے مراد دوڑنا نہیں، بلکہ مطلب یہ ہے کہ نماز کے لیے کسرت کرو، چل پڑو، کوشش کرو، کام کاج چھوڑ کر اٹھ کھڑے ہو جاؤ. اور آگے اللہ باری تعالیٰ فرماتا ہے اسی کی اگلی آیت، سورہ جمعہ سورہ نمبر 62 آیت نمبر 10، پھر جب نماز پوری ہو جائے تو زمین میں پھیل جاؤ اور اللہ کا فضل تلاش کرو اور اللہ کو کثرت سے یاد کرو تاکہ تم فلاح پاؤ، تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. جو مومن ہوتا ہے، جو اہل ایمان ہوتا ہے، اٹھتے بیٹھتے لیٹتے زندگی کی ہر موڑ پر اللہ کو یاد کرتا ہے. تلاش ماش یا اور کوئی عمل اسے اللہ سے غافل نہیں کر سکتا. مومن کا معاملہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ وہ اللہ کا فضل تو تلاش کر رہا ہے لیکن اللہ کی یاد سے غافل ہے. اس لیے اللہ باری تعالیٰ فرمانا ہے، پھر جب نماز پوری ہو جائے تو زمین پھیل جاؤ اور اللہ کا فضل تلاش کرو اور اللہ کو کثرت سے یاد کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ، تاکہ تم فلاح پاؤ.